بسم اللہ الرحمن, الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ہم نے دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کے صدر اور آرمی چیف کی ملاقات کے بعد سوشل میڈیا پر ایک نئی بحث شروع ہو گئی ہے جو پی ٹی آئی کے کی بورڈ واریرز ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ بائیس گریڈ کے ایک آفیسر کو ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات نہیں کرنا چاہیے تھی یہ بھر پیٹ میں درد جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی ہونا چاہیے تھا نہ کہ پاکستانی عوام کے اگر وہ مل رہے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ کیا وہ بائیس گریڈ آفیسر سے مل سکتے ہیں کیونکہ امریکہ کی تاریخ میں یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کسی بھی امریکی صدر نے کسی آرمی چیف سے ون او ون جو ہے وہ ملاقات کی ہے اب اس تمام صورتحال میں جو کی بورڈ واریرز ہیں جو نومبر دوہزار چوبیس سے ٹرمپ ابو آئیں گے اور عمران خان کو رہا کروائیں گے اسے لے کر مارچ دوہزار پچیس تک یہ تحریک چلتی رہی کوئی سینیٹر اگر امریکی بیان دیتا تھا عمران خان کے حق میں تو یہ ناشنا شروع ہو جاتے تھے کپڑے پھاڑ دیتے تھے کہ امریکہ جو ہے اب وہ عمران خان کو رہا کرنے کے حوالے سے ہمارے ٹرمپ ابو جو ہیں اپنا کردار ادا کریں گے لیکن اب جب جنرل آصم منیر کی Uh, امریکی صدر سے ملاقات ہوئی ون ون ملاقات ہوئی اس ملاقات کے بعد جو ہے نہ کوئی پریس کانفرنس ہوئی نہ پریس بریفنگ ہوئی نہ ان uh, میٹنگ کے حوالے سے اہم نکات جو ہیں وہ اب تک سامنے آئے ہیں لیکن کی بورڈ واریوز تک یہ بات پہنچ چکی ہے جو کہ uh, uh, بھارتی پروپیگنڈے کو سامنے رکھ کر اور ان کے اخبارات کی کٹنگز کو لگا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے پاکستان سے ایئر بیس حاصل کر لی ہے تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا وہ ایئر بیس جو ہوائی جہاز ہوں گے وہ کاغذ کے وہ جیب میں چھپا کر لے کے آئیں گے اور وہ پاکستانی ایئر بیس سے اس کو جو ہے وہ فلائی کروائیں گے ایئر بیس حاصل کرنا یہ ایک ایسا عالمی عمل ہے جو الگ اعلان ہوگا اور پتہ چل جائے گا کہ پاکستان نے اپنی ایئر بیس دی ہیں یا نہیں دی ہیں دوسری طرف اگر ایران اور اسرائیل کی جنگ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ایران نے باضابطہ طور پر یہ اسرائیل کے حوالے سے یہ ذکر کیا ہے کہ امریکہ سمیت کسی بھی دوسرے ملک نے اگر ایران اسرائیل جنگ میں شمولیت اختیار کرنے کی کوشش کی تو اس کو بھی اس جنگ میں شامل کیا جائے گا اور اس کے خلاف بھرپور کاروائی کی جائے گی اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یہ نظر دوڑائیں جو کہ ہمارے کی بورڈ واریرز جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ یہ دیکھتے نہیں ہیں کہ مشرق وسطی میں امریکہ کی کتنی ایئر بیس ہیں اور کتنے امریکی افواج جو ہے وہ ان ایئر بیس پہ موجود ہیں یا تعینات ہیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مشرق وسطی میں یو اے ہے قطر ہے سعودی عرب ہے اس کے علاوہ عراق ہے یہ اہم ممالک ہیں جہاں پر امریکی ایئر بیس موجود ہیں اور سب سے بڑی ایئر بیس جو ہے وہ قطر میں موجود ہیں اور تقریباً دس ہزار کے قریب جو ہے امریکی فوجی تعینات ہیں اس کے ساتھ ساتھ اوور اگر مشرق کے وسطہ میں امریکی افواج جو تعینات ہیں ان کا ذکر کریں تو ان کی تعداد تقریباً چالیس سے پچاس ہزار ہے تو کیا صرف پاکستان ہی وہ واحد ان کے پاس آپشن ہے کہ ان کی ایئر بیس استعمال کی جائے ایران کے حوالے سے حملہ کرنے کے لیے میرے خیال میں قبل از وقت ہے کہ اس پر بات کی جائے اور اس پر کوئی تجزیہ دیا جائے تو پاکستان نے ایران کے حق میں پارلیمنٹ میں بھی اور دفتر خارجہ کے طور پر بھی ہم نے دیکھا ہے کہ بارہا یہ ذکر کیا ہے کہ ایران کے ساتھ ہے پاکستان اب یہ قبل از وقت ہوگا کہ اس طرح کی بات کی جائے اور خیال یا رائے ظاہر کی جائے کہ آیا پاکستان اپنی ایئر بیس جو ہے وہ ایران کے خلاف استعمال کرنے کا دیتا ہے کہ نہیں دیتا تو پاکستان طریقے انصاف کو یہ سوچنا چاہیے کہ ٹرمپ ابو آئیں گے اور عمران خان کو رہا کروائیں گے سے لے کر اور اب علیمہ خان جب کہتی ہیں کہ ٹرمپ جو ہیں وہ پاکستان کے ابو نہیں ہیں وہ عمران خان کو کیوں رہا کر کریں گے تو میرے خیال میں علیمہ خان صاحبہ کو یہ اپنے کارکنان کو اپنے لیڈران کو یہ بتانا چاہیے کہ ٹرمپ ابو کا کوئی عمل دخل نہیں ہے عمران خان کی رہائی میں یا پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے یا پاکستان کے اندرونی اور بیرونی معاملات کے حوالے سے اسی اور امید کے ساتھ کے آنے والا کل آج سے بہت بہتر اپنے میزبان رائسول کو اجازت دیجیے اپنا بہت خیال رکھیے گا الله فيك